الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اور ان تفسیر بیان شو تریاک نعبدو پورے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ دا معطوف دے مخی اِيَّاكَ نَعْبُدُو جملہ وان دے آتر ذکر کچھ دوار جملوں کی دیر مناسبت پہ عبادت عام لفظ دے اور استعانت داغی و خاص حلق دے وہ اعتدے دا تخصیص بعد تعمیر ویلی کی یا ایاک دوزر اولی راڑو و یو ایاک بانے اکتفا اولی و نشوا دا دیر پارے سے معلوم شی چھے تخصیص پہریوں کے دیر مستقل و اہم دے تخصیص دے استعانتوں اہم دے پشاند تخصیص دے عبادت اولی کہ دوبارہ یا کنے ویلے یا کنا عبدو ونستعین ویلے اکلا وداوہ ہمراتو چرا تخصیص صرف دا مجموعہ دے یو تخصیص جان لے نشتا دا شرک وہم پکرات درے تاکید دپائے یا کا لفظ بیا راوڑ نستعینو دادا عون نماخول سے عون امداد کولو توئی و استعانت تباو استفال ہوئی معنی طلب دا مدد طلب دا عون دلد عام لفظ نصرت استعمالی کی نصرت نصر انصرو دس ولی نویشی نستن سرو یا کنستن سرو ری حکمت دار عون استعانت عام دے نصرت خاص دے نصرت اکثر وقت مقابلہ کی استعمالی مقابلے وقت کی جہاد کی استعمالی قتال کی استعمالی فنصرنا عون سے عام دے کا مقابلہ دے چاسری ہو کا نہیں لازمی کاریوں کو متعدی کاری درمدار نصرت اکثر پا اسباب کے استعمالی طلب دا اسباب دا فتح دا غلبے اور ہر چعام دن دا عام دن کا اسباب دا نصرت دیو کا نفس نصرت دی دیدوار و فیضن معلوم سے نستعین اور عام دست دے ذکر اضاف ہو رکھ رہے بلکہ دمر کر تیاز طلب دپارا نور الفاظوں قرآن کریم کے اشتہ توفیق لفظ دے دعا مرازی دے سوال دپارا نصرتم مخی بیان شر توکل مرازی پچا اعتماد کول استعانت مرازی داٹول الفاظ اصل کی معنی مقصدا مترادف دی لیکن قرآن کریم اکثر حق لفظ روڑی چدارے دلان دے نور داخلی خاص کر دا سورت استعانت شامل دے رٹول ہوتا مدد چی طلب شین معنی دے توکل پک راضی توفیق مرادی نصرت مرادی یا نستعین و یو دا سفیل لے دے یو مفول کو مخ ذکر شیشی یا کا استعانت کی یو کو مستعین پکاری مدد طلب کو ان کے ایو پکاری مستعان اغصوب چاہنا مدد غفتلی کی اول پکاری مستعان لہو یا فی
دلتا مستعانف مکی یا کسر ذکر کر وضعی وجہ مکی یا کنام دو کیوئے لشوا کہ بدی کی تخصیص مقصد دے چھ خواستان مدد خواڑو بس اپنے مدد کی نشری کو لیکن کسیشی کی مدد خواڑو اگر حضر کرے ولی دا تعمیم دا پارا فی جمیع الحوائج والاحوال خاص من تا مدد خواڑو پٹول حالات کی پٹول حاجات کی تخصیص یوازی پہ عبادت کوئی نشتا اگر تم شامل دے چی عطا دے عبادت کرو منگا پخبلا نشکو اللہ مستانا مدد غارو چی توفیق دے عبادت رائے دیو جنا مخی مویلو چی آکا نابدو کی رد پہ جبریو چاگیو کار انسان نشکو لے ولی نشکو لے نسبت دے عبادت انسان تو صحیح دے گا اور یا کہ نسائیم کی رد بقدریو چاہی انسان بخپل کارونوں کی خود مختار ہے مستقل قدرت لری نہ مستقل قدرت نہ لری بلکہ اللہ تا محتاج تاغب مدد بکار کی تفسیر ابن کثیر ادوار جملو یا کہ نعبد یا کہ نسائیم یا لیا اہمیت ذکر کرے اویلی ادوار دا سی کلمی اتان الکلمتان ترجع الادیان کلها الیہما طول دینن سمائی بس دی دو کی راجم ہے ایاک نعبدو کے اصل کی برات تے دا قسم شرک نہ ایاک نستعین کی برات تے دا حول قوت نہ جزم سزور نہ رسی اللہ عصم تا تسفار دی اید تفیز ہوئی سوال لاتی چھ استعانت ہم یہ عبادت تے مدد طلب کو الخطوا لگا دا اقبیہ کن عبدو کے داخل ہم دوبارہ جدا ہو لگا بلکہ بس سوال و سردام جوڑی چھ عبادت موقوف دے پہ استعانت عبادت بغیر دا اللہ رحم دادہ نشی کے رہے بے عبادت بے اس کو ذکر کرے گا مخ کے والے ذکر کو پیش دیانت در دوار مجموعی جواب دار ہے پڑی رجوع سر لے اول و جدار جدار تخصیص دے روس تو دا تعمیم نہ دے احتمام دا مسئلے دا پارا ولی تاریخ نہ معلومی ہو سمجھتا آغا خلق چاہی پہ استعانت کی شرک کئی رامدت شی رامدت شی داڑی دی پہ نسبت دنو رخ کسان پہ سجدہ کی پروکو کی عبادات کی شرک ان کی لگ دی اور پہ استعانت کی دیتے آتی دا جہل خلق کی دیتے آتی جب دانی بابا رو رسی یا پیرا یا غوث رو رسی پہ نیکے رامدت شی بلکہ بازی مولیان جاہلانی پر شکل دا مجان کی عقید علی کریمی ختم کی ختم شریف کیا شیخ عبدالقادر شیعن للہ سوک چلے کو پرچونی کی رکلی پساختون کی دا درین و رضی رتب دا پارا مجان لکی جو بندیان مجان مالی دے امداد کو امداد کو نزبند غم آزاد کو در دین دنیا شاد کنیا شیخ عبدالقادر وہ صحیح شرکیات دام صدر خلق ویسی وہ ہمارا گانے گا اللہ ذکر احتمام دفارا دا تعلیم جدا ذکر کی جی یا کا نستعین وائے شرکی اختل شر پہ موجزہی جی مقصود دخل کو عام طور سے صحیح حاجت روائی جی زمان سے حاجتوں نہیں جی اللہ پورے کی
اور عبادت خدائی پاری وہ سیدھا تو اصل مقصد نہیں. ادیو جن دعاگان کی توسل پکار ارادت شرعی حکم توسل شرعی وسیلہ پکار لیکن عبادت وسیلہ شرعی شرکیوں بھی رہی نہ نخبل ایمان نخبل عبادت نخبل نیک عمل انسان اللہ توسیل کو نہیں سیکھا اور وسیلہ مخ کی ذکر کی ذکر یا کا نام تو مخ کی ذکر یا کن سین سے بلا جدا ہوں دا نعبدوں کے انسان پل عمل جانتا ہو کو دا پل نسبت دا عبادت جانتا ہو کو چھے نعبدو یوں عبادت کو خبر ہو ٹھیک ہوا وہ ہم رات آیا بندہ پری عبادت کے مستقل قدرت لری نہ تو وہ ہم دا جواب دا پارے یا کن سین نہ نہ دیکھو اللہ تا محتاج بلا وجدار کمال عبدیت پر دو سیزن سراسری کمال عبدیت یو محنت شرعی ادویم دعائی شرعی دو کار وکر یو محنت ادویم دعا الب پور کامیابی حاصلی بولے دنیا کے دار سے خلق تھا محنتوں نہ کی بیدی نہ خلق دی اور اللہ تقبل عزتوں نے پیش کی جائے نہ کامیاب ہے یا سوک ناستی کو غارون کے دن نہ پلنگان پیران کوئی محنت تاجت نہیں سے بس صرف دعا کر کی نہ خور مولت دے قرآن کی دا اصول بھی زیب و زیب ہو رہے ہیں اللہ دوڑا سی زیب و زیب ذکر کی محنت ذکر کی نو دعا ذکر کی یا کن عبدو محنت دے اور یا کن استعین دعا پتی وجوہ سرا استعانت ہے عبادت نے اس کو ذکر کرے نو رجوع مشتا گر استعانت پتی بانی سی غد عمد قرآن کریم کی درے کا دکھا رہے استعین استعین اور عمل سر سیوا ہے فرض شکر استعانت فرض دے یا تخصیص دے استعانت پر صفت اللہ کی لفظ مستعان مستعان سوک دے یو اللہ دا دکر دراجی سورہ یوسف کی اللہ المستعان اتل سیاد کی سورت انبیاء آخری آیت دے اور سندولس ربنا الرحمن المستعان مستعان صرف یا اللہ ردت کی ادا تخصیص اور نور آیتون تخصیص یو اللہ المستعان ربنا الرحمن المستعان تو المالکی ہی کہنا حصہ پیدا کی سری رد پاوچا چاہیے پہ استعانت پہ دعا کی شرک جائز ہوئی بھائی بعض مہم الفاظ ہوئی بعض تفسیروں کی لیے کری تفسیر اگر جنو سا تفسیر دے تفسیر عثمانی اور گئی اردو کڑے شاعر شعر عرب ہم شاعر کڑے پختو ترجمہ ہم افغانستان شائع کرے اور انگے عرب ہم شائع کرے پائی کہ اول غلطی پر اس صورت کی یا کہ نستعین دلان نے نکلے ایوی پچھر یہ بندل رہا مستقل نہ گاڑے اور دانو پوسینے سے امداد غاڑے ندا جائز دے دے باطل قول کرے دا وہ ہم پیدا کرے دا صفا بنی کرے جد جوندی پو وسیلے سے رقم جوندے سے قریبی اور داغت دا دعا پو وسیلے سے حاجت پاڑے میں در جائز مہمات سے لے کے جب بندہ مستقل مگر اور داغت پو وسیلے دعا وار عرب علماء دا غلطے بکی نہیں لے سو
نور تو مرگرو کوری چیزی کی داغ انتیز دادا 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 دور جنا حکموں کو جربت دار تفسیر دے بنش دامت متقسیم آئی اما تے سوال جواب کری جدا تفسیر مختصر تو تیار کر انشاءاللہ بس مونگے رسو گیا خلق ہوتا عثمان صلی اللہ علیہ کی مختصر تفسیر وہاں پہ سوال چاپ کیا ہوئے خرچے اور این روس ہوئے انشاءاللہ بیا سعودی امید سر چاہیے چاپ بیا سے تفسیر تائے قابلی تفسیر بزائے دلتے عثمان دائے مشرقین گئی جس چانت پا اللہ پر سنگا خاص کو قبوری یا کنستعین صاف لفظ دے درے خلاف کے غیر اعتراض بھی نہ کی کلوی پا قرآن کی رہے راغلی آئینونی بے قوت ذوالقرنین خلق پہ ماسر امداد رکھے عیسیٰ علیہ السلام من انصاری اللہ سوک ماسر مدد کی سورہ انفال کوئی نستن سرکوں فی الدین فالک منصر سوک ساتھ مدد کلپین مدد و سرکاہ تا خود دلالت کی جی مدد غیر اللہ کولی شیئے و جائز دے وفتل پی جائز دی یا کنستین سر دائیں سے موافقت شا داخل زیر خلق دائی ترازو نے کئی قرآن کی تعرض پیدا کئی تدارو کئی کنی قرآن کی تعرض نہیں پر ایک شرط چکلہ صحیح فاہم اولاری جواب داو فعل دا اللہ و فعل دا بندگان کے فرق ہی کہنے صفات کی فرق دے بافا بھی کیوں فرق دے مدد نصرت عون دبندگان اغب ظاہری اسباب پہ استعمال والے موقوف دے ڈلم اور گری بدل اڑی وسلب و سرے اور پتی اسباب کی مغربی اللہ کا مختار پائے سر بے ثواب عذاب ملائی حکم نصرت عون کے دا اللہ تعالیٰ دے نہ اللہ اقبل امداد و نصرت کولو کی اسباب تو ساجد نہیں لڑی ہاں اسباب پیدا کی بڑے اسباب بطال پیدا کی ویاگن سین کے حاجات پورا کول اسباب پیدا کول توفیق ور کول مصیبتوں و مرضوں در کول سیادہ مند اوسط دے ٹول دے شاہد ویاگن سین دغزلوں کے پاس بعد بھی آئین ہوئی بقوا سبب شکانے سڑی مال راکے مرگری راکے منصواری کی دامانے سے زمان پر دین کے مرگرتیا ہوکے انستن سروکم فی دین کی دامانہ دین پر بارکی اگر سے رسول جنگ کی اتاس ہونا وصلے ورکے مرگرتیا ہو سرا ہوکے لید شرد نہ گئے لیکی استعانت کلب قرآن کریم کے مطلق ذکر شی او کل متعدی کڑی بحر دباسا لیکن سورہ رات کی رازی یو سلطیش کی بے اور سرے او دان سورہ یونس کی مرازی استعین باللہ وصبرو باللہ حدیث ان تاثر نسل اذا سعدت فاسأل اللہ و اذا استعنت فاستعن باللہ کل اس سوال کے اللہ نے کہا ہے کل مدد غواہ نپا اللہ سر مدد غواہ دیکھ سفر اپ دے دانی ہو جدا ہے شکم دے ہو سر بے نہیں بیا خدا ہمانا شو بس اللہ نے مدد غواہ ہے اور باللہ شرشی دے مانا مرکب شوا امداد دا اللہ نہ غواڑے پا اللہ سر غواڑے مانا دعا شو غواڑے خدا اللہ نمون بکی وسیلہ کا کہنے چاہیے یا اللہ یا رحمان یا رحیم سر آتا مستعان بہیم ہوئی وسیلہ کی بمز اللہ نم پیش کہے لکا مقصد بہم آغا کر رہے دا مقصد یا گنسائی صریح توحید
اور ادو بمشرکین بالاستعانت اهدنا الصراط المستقيم.